وعلى آل محمد ان طريق قابل احترام جنرل زہیر الاسلام صاحب اور کرنل سعید صاحب اور پنڈال میں بیٹھے میرے بھائیوں اور میری بہنوں السلام علیکم. اللہ پاک کا بڑا شکر ہے کہ کرنل سعید جیسے بندے اس علاقہ میں پیدا ہوئے ہیں جو تعلیم کی طرف ہمارے بچوں کو لے کے جا رہے ہیں. اور ویسے بھی جو ہمارا علاقہ ہے جنرل ٹیکا صاحب کے دور میں جب بنگال میں لڑائی ہوئی تو انہوں نے کہا کہ جتنے پٹھوار کے جوان ہیں ان کو باہر نکالو اور سب بنگلہ دیش میں جنگ لڑیں گے. وہاں ہمارے بندے ہمارے جوان کافی شہید ہو گئے تھے. انشاءاللہ یہ جو ہمارا پٹھوار کا علاقہ ہے اپنی جان تو دے سکتا ہے لیکن پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں, اتنے بہادر جوان ہیں. انشاءاللہ قدر صاحب نے فورسز اکیڈمی کا جو آغاز کیا پہلے کوٹا میں کیا اب کلر میں کیا, تو میں آپ کو ایک ان کی چھوٹی سی مثال دینا چاہتا ہوں کہ میرا دفتر فوجی فیڈریشن کے سامنے ہے, وہاں میں ہفتے میں ایک دن بیٹھتا ہوں. تو میرے پاس بندے آتے تھے کہتے ہیں جی آپ مہربانی کریں ہماری سفارش کریں کرنل کرنل صاحب ہمارے بچے کو داخل کر رہے ہیں. تو میں نے کہا یار اتنا عرصہ ہو گیا مجھے یہاں بیٹھے ہوئے کبھی مجھے کسی نے نہیں کہا کہ فوجی پٹیشن میں بچہ داخل کرائیں. اس کا مطلب ہے کہ فوجی پٹیشن کی جو تعلیم ہے ماشاءاللہ بہت اچھی ہے. تو میں اس حوالے سے کہتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ آپ کے جوان بھی اچھے بنیں گے اچھی ٹریننگ دیں گے اور وہ آرمی میں جائیں گے. اور خاص کر کے میں ہمیشہ اپنی تقریر میں یہی کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو بیٹے ہیں وہ نعمت بنا کر بھیجے ہیں اور بیٹیاں نعمت بنا کر بھیجی ہیں. ہم سب کو میری بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں, جب تک ہماری بیٹیاں نہیں پڑھیں گی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا, کبھی بھی ترقی نہیں ہو سکتی جب تک بیٹیاں پڑھیں. بیٹیاں ہماری پڑھیں گی, آپ جس طرح بھی ان کو پڑھائیں جس طرح بھی اپنی زمین بیچنی پڑے. میں ہر بار کہتا ہوں کہ اپنی بیٹیوں کو ضرور تعلیم سے آراستہ کریں, آپ کی بہت بڑی مہربانی ہوگی. میری بہن نے کہا ہے کہ ہمارے بچوں کو کراچی لاہور پنڈی اسلام آباد جانا پڑتا تھا, تو میں آپ کو یہ مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ وہ ساری یونیورسٹی کا جو کیمپس ہے اگلے مہینے میں کوٹے میں اس کے داخلے شروع ہو جائیں گے. ہم نے 18 کروڑ روپیہ دانو کالجز کے لیے ہم نے دیا جو پوسٹ گریجویٹ کالج کوٹا بنیں گے اور دو ہی کلر بنیں گے. لڑکیوں کے لیے ہم نے 18 کروڑ دیا ہے اور لڑکیوں کے لیے بھی ہم نے 18 کروڑ روپیہ ہم نے دے دیا ہے. انشاءاللہ کچھ دنوں کے بعد یہ ٹینڈر, میں جنرل صاحب کو بتا رہا تھا کہ کچھ دنوں کے بعد یہ ٹینڈر لگ جائیں گے. تو اگر محنت کرنی ہے کسی نے تو میری مثال لے لیں کہ میں کہاں تھا اور اللہ تعالیٰ نے مجھے کہاں پہنچا دیا, میں نے محنت کی ہے. تو میں کہتا ہوں چلو میں پڑھ تو نہیں سکا لیکن میں یقین کریں جب بھی میری آنکھ کھلتی ہے تو میں اپنے پورے علاقے کے بچے اور بچوں کو نظر لگاتا ہوں. میں کہتا ہوں یا اللہ میں بھی پڑھا تو یہ پڑھ سکے, میں ان کے لیے جتنی بھی میں محنت کر سکوں گا میں ضرور کروں گا. اور یہ میرا مشن تھا صحت اور تعلیم. انشاءاللہ راجہ سبھی ضرور لے کے آئے گا اور انشاءاللہ ہم لے کے آ گئے ہیں اور اس حکومت کی مہربانی ہے. اور جو میرے میں نے صداقت دیا عباسی صاحب اور تحریک انصاف کی جو حکومت ہے انہوں نے میری پوری پوری امداد کی ہے اور ہمیں پیسہ اتنا دیا ہے کہ ہم سوچ نہیں سکتے تھے. اور اسی وجہ سے انشاءاللہ بہترین ہمارے جو بلاک بنیں گے انشاءاللہ میری بیٹیاں بیٹے انشاءاللہ یہاں تعلیم حاصل کریں گے. جو 1,00,000 روپیہ دے کر اسلام آباد اور پنڈی میں پڑھنے کے لیے صبح 5 بجے اٹھ کر جاتی تھی بچیاں بچے انشاءاللہ وہ اپنے علاقے میں تعلیم حاصل کریں گے. تو کیا میں آپ کے سامنے کھلی کتاب کی طرح ہوں, ماشاءاللہ اپنے علاقے کی خدمت کا میں جذبہ لے کر آیا تھا, اللہ نے مجھے کامیاب کر دیا. تو میں یہ بتا دوں آپ کو کہ میں ایک ایسا مزدور ہوں جو روزانہ 16 گھنٹے میں ڈیوٹی دیتا ہوں اور فیس سمجھنا میرا کوئی معاوضہ نہیں ہے. کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے کہ میں آپ کے سامنے پی ایم پی کی حیثیت سے کھڑا ہوں. میں تو اپنے یقین کریں ہلکے کی
खादम की हैसियत से मैं खिदमत कर रहा हूँ, तो मैं कर्नल साहब को यकीन करें मुझे इंतहाई खुशी होती है। जो भी हमारे जनरल साहब बैठे हुए महसूस ना करना, जो भी रिटायर होते हैं तो कहते हैं इंशाल्लाह पिंडी में कोठी बनाएंगे, हमारे बच्चे वहां तालीम हासिल करेंगे। और इन्होंने मेरे तकरीबन हमारी फैमिली के बहुत बड़े आर्मी के अफीसर हैं, सारे गुजर चुके हैं, कोई मर गए हैं बेचारे, कोई भी हाजत सर्वस हैं, लेकिन इस शख्स ने ये, क्योंकि जिस तरह मैं ग्राउंड लेवल से ऊपर आया हूँ, इसी तरह ये भी दोनों भाई के जनरल कर्नल अर्शद साहब और ये भी, इनको बहुत ज़्यादा एहसास है हमारे इलाके का, और मैं इनको खराज तहसीन पेश करता हूँ कि इनकी बड़ी मेहरबानी है कि मैंने पहले भी कहा कि जहाँ कर्नल साहब आपको जरूरत पड़ेगी इंशाल्लाह राजा सरीज आपके शाना बशाना खड़ा है। और चौधरी जही साहब कि मैं इनकी बड़ी मेहरबानी है कि इतनी खूबसूरत बिल्डिंग, वैसे तो बिल्डिंग के साथ बड़े तलकात लगी, लेकिन कभी इन्होंने मुझे विजिट नहीं कराया कि मैंने इतनी बड़ी बिल्डिंग बनाई है। आपकी बड़ी मेहरबानी है, आप भी बड़ी एफर्ट कर रहे हैं कलर सिद्धा के लिए। इंशाल्लाह हम PP7 की 21 यूनियन कोसते हैं, और मैं हर यूनियन कोसों को मटोर की यूनियन कोसल समझता हूँ, और मटोर ही समझकर मैं अपने इलाके की खिदमत करूँ। अल्लाह